तो समझता था बदमजा करा, नहीं मालूम कब निकल के आता है वहां जा। अल्लाह चाहे तो बेसदा के माफ कर दे, उसके रहमत का हाथ कोई रोक नहीं सकता, लेकिन सदा दे तो कोई बच के निकल भी नहीं सकता। इसलिए देखो जैसी क्या जिंदगी गुजारते, मौत का नाम सुनते डरते हैं। क्यों क्यों डर रहा है? अल्लाह के दरबार में हाजिर होना है ना, फिर डर रहा क्या? मालूम है इसको मैं अल्लाह की मर्जी के मुताबिक जिंदगी में गुजार रहा हूँ। अब खबर में गए तो माफ करता कि अल्लाह पकड़ करता कि नहीं मालूम। मैसर में बच के निकलते नहीं मालूम। मैसर के मैदान के बारे में कुरान कह रहा है وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى, حبیب تم لوگوں کو دیکھیں گے نشے والوں کی طرح نظر آئیں گے, وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ, میرے حبیب وہ نشے میں نہیں ہوں گے, یہ وجہ نشے والوں کی طرح نظر آنے کی یہ ہے کہ اللہ کا عذاب بہت سخت ہوگا۔ آدمی پھر بھی نشے میں ہوگا تو کیا مصیبت ہے اس کو, نشے کی وجہ سے سمجھ میں نہیں آئے گا, مری ہوش میں رہ کے نشے والے کی طرح ہو جائے گا۔ کیوں؟ اللہ کہتا اللہ کی پکڑ کی وجہ سے یہ عالم ہوگا اس کا۔ قرآن کہتا ہے بھائی بہن سے, بہن بھائی سے بھاگتے ہوگے, بیٹے باپ بیٹے سے, بیٹا باپ سے۔ کیوں؟ اتنے اعلیٰ درجے کی محبت کے رشتے ہیں کہ آدمی دنیا میں اپنے ان عزیز محبوبوں کے لیے, ان کو مصیبت سے بچانے کے لیے اپنی پوری جائیداد اپنی جان قربان کرنے تیار ہو جاتا ہے۔ لیکن اللہ کہتا ہے مصیبت محشر کی اتنی زیادہ ہوگی, سب سے زیادہ چاہنے والا بھی اپنی سخت ترین مصیبت کی وجہ سے سب سے محبوب کو چھوڑ کر بھاگنے لگے, کوئی کسی کا ساتھ دینے کی طاقت نہیں ہوتا۔ کب ہوتا ہے؟ اپنی مرضی کے موافق زندگی گزارو, رب کی مرضی چھوڑ کر۔ رب کی مرضی کیا ہے؟ دین سیکھے تو معلوم ہوگا۔ دینی مدارک بتاتے ہیں, قرآن حدیث ہی بتاتا ہے۔ میں بات بتا دیتا ہوں, دنیا میں ہر ایک کو اگر دنیا میں ہر قسم کے لوگ جیتے اطاعت گزار بھی نافرمان ماننے والے بھی, رب کے احکام کو انکار کرنے والے بھی ہر قسم کے, یہاں اپنی مرضی کے موافق زندگی گزارنے کی پوری اجازت ہے۔ لیکن اللہ کہتا ہے جیسے چاہو گزار لو, لیکن انجام یاد رکھو میری مرضی کے موافق زندگی گزارو گو, گزارو گے تمہارے مرنے کے بعد تمہاری مرضی کے موافق میں نواز ہوں, اور تم اپنی مرضی کے موافق گزارو گے میری مرضی کے موافق وہاں مصیبت میں رہنا پڑے گا۔ یہاں زندگی اپنی مرضی کے موافق گزارنا آسان ہے, وہاں اپنی مرضی کے موافق رہنا مشکل ہے۔ اللہ کی مرضی دیکھو, اللہ وہاں ہماری مرضی دیکھے گا۔ اس لیے اولیاء اللہ کو ڈر نہیں ہے, سب عام لوگ ہی ڈرتے ہیں۔ خبر سے یہ لوگ ڈرتے ہیں, محشر سے عام لوگ ہیں۔ جو ڈرتے نہیں اللہ سے وہی اتنے ڈرتے ہیں, جو اللہ سے نہیں ڈرتے وہ جہنم سے ڈرتے ہیں۔ ڈر کی علامت ہی بولو, گھر میں موت کا نام لو کیا نہیں, ارے کیا نام خود باتیں کرا بس کرو, کیوں نہ ہو سب ہے یہ دنیا رہنے بنایا, اصل زندگی میں ہمارا اصل زندگی جانے پریشان ہوتا ہے, کوئی کہاں جا رہا اللہ کی دربار میں کیوں پریشان ہوتا ہے؟ کیونکہ ماں نافرمانی کر رہا ہوں, کیا ہوتا ہے کیا نہیں, اس لیے من ہوش نہ رہا۔ میں کہتا ہوں اللہ کے دوستوں کے لیے تو عید کا دن ہے, کیونکہ وہ دنیا میں رہتے ہیں مگر محبت پوری رکھ کے دلوں میں گم رہے ہیں, اپنے نبی کے عشق میں زندگی گزارتے ہیں۔ اس لیے موت تم کے لیے مصیبت کی جگہ نہیں, اور اس کا دن خوشی کا ٹائم ہے۔ اس لیے ہم نہیں کہتے ان کے انتقال کے دن کو اور اس کا دن کہتے ہیں, ہمارے اس کا نہیں ولی کے اور اس کا, ہمارے لیے غم ہے کہ ولی ہمارے آنکھوں سے پوشیدہ ہو گئے, ولی کی صحبت سے ہم محروم ہوئے, غم ہمیں ہے لیکن اس ان کے لیے۔ کیوں ہم میں رہتے تھے مگر دل سب مصطفیٰ کے جلوے میں, آج ان کے لیے خوشی کا دن اس لیے ہے وہ دیکھتے ہیں کہ قبر میں جاؤ تو نبیوں کے سردار کا دیدار ہوگا, اس سے بڑھ کر اور خوشی کا کون سا ہوگا؟ نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, اعلی حضرت, نعرہ تکبیر, علماء اہل سنت, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر۔ اعلی حضرت تو اعلی حضرت کیا,
हजरत की मिसाल शरीफ का वक्त आया तो हजरत घबराते नहीं, मौत से डरते नहीं, अपने बेटों को कहते हैं रब का कलाम पढ़ते रहे, किसी को कहते हैं दुरूद शरीफ पढ़ते रहे, किसी को कहते हैं खबरदार जो फोटो वाली जितनी तस्वीर की लौटे है ना वो यहाँ पर ना लाई, क्यों? अल्लाह के फरिश्ते आते, वहाँ फरिश्ते नहीं आते रहमत के जहाँ पर जानदार फोटो आते, देखो उनकी नजर फरिश्तों पे, और वो क्या कहते हैं मालूम? ठीक 2:35 2:38 को मेरी रूह परवाह बना, घबराने डर रहे बशारत दे रहे, अभी 2:38 पे मेरे मेरे महबूब नबी के दरबार में हाजिर को, नसीहत क्या करते हैं बेटा मेरे इंतकाल के बाद? गरीब लोगों को आला गिजा बहुत कम मिलती है, उनको बेहतरीन बेहतरीन गिजाएं खिलाना, उनको फिल्मी खिलाना, कोई कहता है देखो इंतकाल के वक्त भी अच्छे अच्छे खानों का जिक्र कर रहे हैं, अजी अपने लिए नहीं कर रहे हैं, खानदान के लिए नहीं, उम्मत के गरीबों के लिए, और जिनसे आपने कहा उसी टाइम 2:38 को रूह परवाह कर जाती है, जबकि आप कलमे शहादत पढ़ रहे हैं, अतराफ से खानदान के लोग कुरान की तलावत कर रहे हैं, ईशान कैसी नजर आती है मैं बताऊं आपको, الذين تتوفتهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم فرشتے جن کو پاک حالت میں بلاتے ہیں پاک حالت میں روح نکالتے ہیں ان کو کہتے ہیں تم پر اللہ کی سلام سبحان اللہ کیسی پاک حالت رب العالمین کا کلام